چند ایام قبل مغربی بنگال کے دیناجپور ضلع کے اسلام پور میں پولیس کے ساتھ ہوئے جھڑپ میں دو طلبہ کے موت کے بعد آج بی جے پی نے ریاست بند کا اعلان کیا۔ مغربی بنگال کے مختلف علاقوں میں بی جے پی کارکنان و لیڈران سڑکوں پر اتر آئے اور دکانیں بند کرائیں۔